बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं नैयर अली और आप देख रहे हैं नैयर अली ऑफिशियल। रहीम यार खान का जलसा हो इमरान खान का, या फिर उनकी इक़्तिसादी और मुआशी नामा निगारों से मुलाकात, बहुत सारी बातें उनमें खान साहब ने की, लेकिन कुछ बातें जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट के लिए मुश्तरक भी कहीं, उसके हवाले से बात करूंगी। लेकिन उससे पहले आज जो खान साहब के जलसे के दौरान हर शख्स मुंतज़िर था और जो घरों पे बैठे टीवी पे देख रहे थे, या जो जलसे में एक बड़ी तादाद लोगों की मौजूद थी, वो सब मुंतज़िर थे कि खान साहब जो है वो ऐलान करेंगे जो इस्लामाबाद मार्च है उसकी तारीख़ का। लेकिन खान साहब ने इस्लामाबाद मार्च की तारीख़ का ऐलान नहीं किया और एक बार फिर उस ऐलान को मौखर किया, ये कहते हुए कि अब जब वो कॉल देंगे तो वो फ़ाइनल कॉल होगी और उस फाइनल कॉल के बाद ना कोई फिर जलसा होगा और ना ही कोई धरना। इससे हम समझ सकते हैं कि ये फ़ाइनल कॉल जो है वो खान साहब को ये लगता है कि हुकूमत के ख़ात्मे पर ही ख़त्म होगी, क्योंकि उसके बाद फिर खान साहब का ये ख्याल है कि इलेक्शन अनाउंस हो जाएंगे और फिर कोई ज़रूरत नहीं होगी। और इस बात को वो पहले भी कई बार जिक्र कर चुके हैं। तो खान साहब कहते हैं कि जब वो फ़ाइनल कॉल देंगे, ये वो वक्त होगा जब मुखालिफिन को ये यकीन हो चुका होगा कि इमरान खान अपनी बात से पीछे हट गया है, तो उस वक्त वो कॉल दे देंगे। फिर खान साहब को जो सरप्राइजेस देने का शौक़ है, उनका ये भी कहना है कि वो तब कॉल देंगे जब उनको ये इल्म होगा कि वे एक बॉल के साथ 3 विकेट्स जो है वो गिराने में कामयाब हो सकेंगे। तो अब ये सारी बातें जो हैं ये ज़ूमियानी किस्म की बातें हैं, लेकिन इसका मतलब सभी समझते हैं और ख़ास तौर पर जो इमरान खान के मुखालिफिन हैं वो बहुत अच्छे से समझते हैं। एक बड़ी तशवीशनाक बात की तरफ उन्होंने ज़िक्र किया और उसकी तरफ इशारा किया, वो ये कि पहले एक साजिश का ज़िक्र हुआ था, अमेरिका की साजिश, जो कि इमरान खान की हुकूमत गिराने में जिसका किरदार इमरान खान बताते हैं। लेकिन अब जो है वो एक और साजिश का हवाला इमरान खान की जानिब से दिया गया है, और वो साजिश वो है जिसमें उनका ये कहना है कि 4 लोगों ने उनके कत्ल की साजिश की एक बंद कमरे में, और उन 4 लोगों ने फिर जावेद लतीफ़ से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कराई। अब ये 4 लोग कौन हैं ये तो खान साहब भी बता सकते हैं, लेकिन उनका ये कहना है कि उन्होंने साजिश की खान साहब के कत्ल की। और फिर ये है कि वो साजिश क्या थी? वो साजिश ये थी कि तौहीन मज़हब के नाम पर खान साहब को जो है वो जान से मरवा दिया जाएगा किसी जुनूनी से, और फिर ये कहा जाएगा कि ये तो पागल था, ये तो जुनूनी था और इसने मार दिया। तो ये खासी तशवीशनाक बात है और इस बात का नोटिस लिया जाना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ खान साहब ने एक बार फिर राना सनाउल्लाह को आड़े हाथों लिया, और उनका ये कहना था कि राना सनाउल्लाह तैयारियां कर रहा है, लेकिन राना सनाउल्लाह की तैयारियों का तो हमें इल्म है कि वो क्या कर सकते हैं, लेकिन राना सनाउल्लाह को ये नहीं पता कि इमरान खान ने क्या करना है। तो इमरान खान इस मामले में भी राना सनाउल्लाह को सरप्राइज़ देने के हक़ में है, और इस पर उन्होंने हुकूमत पर तनकीद भी की कि जो जितना बड़ा मुजरिम है उसको उतनी बड़ी वजारत दे दी गई है, और काबीना की जो बड़ी एक नंबर्स हैं उनके ऊपर तो मुसलसल तनकीद हो रही है कि 72 रुकनी काबीना है, और उसमें से बहुत सारे लोगों को तो अभी तक कलमदान भी नहीं दिए जा सके। इतने कलमदान जो है वो अभी बनाने के लिए ऑर्डर दिया हुआ शायद। लेकिन जलसे में और जो नामा निगारों से मुलाकात थी, दोनों मुलाकातों में जो एक कदर मुश्तरक थी वो थी इस्टेब्लिशमेंट को पैगामात, इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत। और जो जलसे में खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट की बात की, उसमें ख़ास तौर पे जो इम्पोर्टेंट बात थी वो ये थी कि खान साहब ने इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करते हुए उनसे सवाल किया कि क्या ये सिर्फ इमरान खान की जिम्मेदारी है कि जो चोर करप्शन कर रहे हैं और अपने खिलाफ बने में केसेस ख़त्म करा रहे हैं उस करप्शन की निशानदेही करे, क्या इस्टेब्लिशमेंट का इसमें कोई रोल नहीं है? और अगर इस्टेब्लिशमेंट कहती है कि वो न्यूट्रल है, तो खान साहब ने एक बार फिर कहा कि इस्टेब्लिशमेंट का काम नहीं है कि वो न्यूट्रल हो। और वो जो फिर वो उनका पुराना एक बयानिया था और एक पूरा उनका हमेशा से रहा कि इस्टेब्लिशमेंट के रोल के हवाले से और न्यूट्रलिटी के हवाले से उन्होंने सवाल उठाया, उस पर ज़रूर उन्होंने बात की। इसके साथ साथ जब इस्टेब्लिशमेंट की बात उन्होंने नामा निगारों के सामने की, तो उन्होंने कहा कि उन्होंने मई में बता दिया था इस्टेब्लिशमेंट को कि मुतनब्बे कर दिया था कि पाकिस्तान दिवालियापन की जानिब बढ़ रहा है, और बर वक्त ये भी बता दिया था कि मईशत सियासी अदम इस्तेहकाम की मुतहमिल
نہیں ہو سکتی ہے. لیکن سازش کے نتیجے میں لائے جانے والوں کی معاشی صورتحال سنبھالنے کی تیاری نہیں تھی, اور اگر ان کی کوئی تیاری تھی تو بغیر تیاری کے مسلط ہونے والوں کی صرف یہ تیاری تھی کہ وہ اپنی جو 1100 ارب کی چوری ہے اس کو کس طرح سے بچائیں گے اور اپنے مقدمات کا خاتمہ کس طرح سے کریں گے, اور ساتھ ساتھ انہوں نے جو پاکستان کو معاشی طور پر غیر مستحکم کرنے کو بھی سازش قرار دیا, اور کہا کہ جو سازش کار تھے اس وقت رجیم چینج کے, ان کا ہدف یہی تھا کہ پاکستان غیر مستحکم ہو. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اسحاق ڈار کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا جب معیشت کی بات ہو رہی تھی. انہوں نے کہا کہ عالمی منڈی میں تیل ہمارے دور کے مقابلے میں نصف قیمت پر تھا جب اسحاق ڈار $20 ارب کا سب سے بڑا خسارہ چھوڑ کر گئے, اور پھر اس نام نہاد جینیس, اسحاق ڈار کے لیے انہوں نے یہ ورڈ یوز کیے کہ اس نام نہاد جینیس کو بلوایا جا رہا ہے جو ملک کو دیوالیہ پن کی دہلیز پر چھوڑ کر گیا. اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کی ہم بات کر رہے تھے, اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان کے ساتھ رابطوں کے حوالے سے, اسٹیبلشمنٹ کے رابطوں کے حوالے سے مسلسل افواہیں بھی گردش کر رہی ہیں, بات بھی ہو رہی ہے, اور صحافیوں نے یقیناً اس حوالے سے سوال کیا کہ آیا اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے ساتھ آپ کے رابطے کیا ہیں, ملاقاتیں کیا ہیں. تو عمران خان کی جانب سے کہا کہ جب وہ حکومت میں تھے تو ان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بہتر تعلقات کار تھے, بہت اچھے ریلیشن شپس تھے, لیکن پھر جانے کیا ہوا, کیسے ہوا کہ ان کے تعلقات خراب ہوئے اور ابھی وہ حزب اختلاف میں ہیں. سو اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات حکومت کے لیے اہم ہوتے ہیں, اپوزیشن کے لیے اہم ہوتے ہیں, لیکن اپوزیشن میٹر نہیں کرتی, اس لیے حکومت جو ہے وہ میٹر کرتی ہے. تو ابھی ہم اپوزیشن میں ہیں, ابھی ہمارے کیا تعلقات ہو سکتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی عمران خان نے گلہ کیا جو نامہ نگاروں کے ساتھ, رپورٹرز کے ساتھ ان کی ملاقات تھی, کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد منڈی سے جا کر ضمیروں کی بولیاں لگائی گئیں لیکن کسی نے نوٹس نہیں لیا, اور یہ پیغام جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی تھا اور جو وہ تمام ادارے ہیں جو کہ نوٹس لینے کے اہل ہیں ان کے لیے بھی تھا. تو اس کے ساتھ ساتھ سائفر کی ایک بار پھر انہوں نے بات کی کہ اگر سائفر کی تحقیقات کروائی جائیں تو چیف جسٹس کو بھجوائے گئے مراسلے کی روشنی میں جو صدر مملکت نے بھجوایا تھا, تو اگر وہ سائفر کی تحقیقات ہو جاتی ہیں اور اس کا کوئی خاطر خواہ رزلٹ نکل آتا ہے ان تحقیقات کا, تو وہ پھر ایوان میں واپسی پر غور کر سکتے ہیں. تو یہ ایک آج کی بڑی بات ہے کہ عمران خان نے اندیا دیا ہے, لیکن اس سے پہلے وہ کہتے تھے کہ چوروں کے ساتھ نہیں بیٹھنا, چوروں کے ساتھ یہ نہیں کرنا, چوروں کے ساتھ ایوان میں کیسے بیٹھ سکتا ہوں, ان کے ساتھ بات کیسے کر سکتا ہوں. لیکن خیر اب جو ہے صورتحال کچھ مختلف ہے. تو عمران خان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ تباہ حال معیشت بہرحال ہماری خود مختاری کے لیے سنگین خطرات پیدا کر رہی ہے, اور یہ جو خود مختاری کے لیے خطرات ہیں یہ یقیناً پاکستان کے حق میں نہیں ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ اگر ان کو حکومت مل جاتی ہے تو کچھ عزائم کا اظہار بھی کیا انہوں نے رپورٹرز کے سامنے. انہوں نے کہا کہ اگر ان کو حکومت مل جاتی ہے تو وہ اپنی پرانی غلطیاں نہیں دہرائیں گے, اور آئندہ اقتدار ملا تو صنعت کو زیادہ مراعات دیں گے, اور جو غلطیاں گزشتہ حکومت میں ان سے ہوئی ہیں ان سب غلطیوں کا ازالہ کرنے کی کوشش کریں گے, سمندر پر پاکستانیوں کی سرمایہ کاری کی بھرپور حوصلہ افزائی کریں گے. اور آزاد خارجہ پالیسی کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ اس کی راہ میں مشکلات ہوتی ہیں, لیکن مشکلات اپنی جگہ, لیکن خود مختاری پر سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا. خارجہ پالیسی اپنے لوگوں کے مفادات کے تابع ہوتی ہے اور اسی کے مطابق ہونی چاہیے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمیں اگر نہ ہٹایا جاتا تو امریکہ سے بات بھی کر سکتے تھے, لیکن بھارت کے معاملے میں انہوں نے ایک بڑا دو ٹوک موقف جو ہے وہ اپنایا اور تنقید کا نشانہ بھی بنایا کہ جو شہباز شریف ہیں انہوں نے نہ صرف یہ کہ جو وہاں پر تقریر کی اس میں بھارت سے مذاکرات کی بات کی ایک بار, وہ بھارت جس نے کشمیر کی خود مختاری کا سودا کیا, جس نے کشمیریوں کی ریاستی حیثیت کے خاتمے کے باوجود بھی ان سے جو ہے وہ اس بھارت کے ساتھ جو ہے وہ بات کرنا چاہ رہے ہیں, اور اہل کشمیر کی آزادی کی جدوجہد کے ساتھ یہ جو بات چیت ہے یہ غداری کے مترادف ہے. اور مودی کبھی بھی پاکستان سے بات کرنے کے لیے سنجیدہ نہیں تھا, اور پاکستان کا سقوط بی جے پی کی پہلی اور آخری عزم ہے اور خواہش بھی ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ مستحکم حکومت کا قیام ناگزیر ہے, نظام حکومت میں اصلاحات نہایت ضروری ہیں, اور عمران خان نے آئندہ اپنے اہداف مکمل کرنے کے لیے اور اپنے اہداف کے لیے محنت
کرنے کے لیے انہوں نے یہ اندیا بھی دیا کہ ایک ٹیم جو ہے وہ تیار کی جا رہی ہے. تو اب عمران خان جو ہیں وہ آئندہ کے لیے تیاری کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ جو ان کی گفتگو ہے اس سے لگتا یہ ہے کہ وہ آئندہ الیکشن کے لیے اس وقت بھرپور تیاری کے عزائم میں ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ تیاری کریں. دوسری طرف وہ جو ایک لیکڈ کال ہے وہ بھی سامنے آئی ہے اور اس لیکڈ کال پر بھی کافی تنقید ہو رہی ہے. مزید اپڈیٹ بھی اس حوالے سے ہم آپ کو کرتے رہیں گے. دیکھتے رہیے نیئر علی آفیشیل.